नाज़रीन, आज आपकी मुलाकात मुल्तान में नादिर खान साहब से करवाने आए हैं, जो कि जनूबी पंजाब के फर्स्ट स्पेशल पर्सन मोटिवेशनल स्पीकर हैं और इसके अलावा एक इदारा भी चला रहे हैं जहां पर स्पेशल पर्सन्स को सर्विसेज फराहम करते हैं। हमने पहली बार अटेंडेंट सर्विस शुरू की है, जो मुंह से मक्खी भी नहीं उड़ा सकते। हमारे लोग जाके उनका नहलाना धुलाना, उनका टॉयलेट, उनके कपड़े चेंज कराना, उनको बाहर लेकर आना, ये सारा कुछ जाके हमारे लोग करते हैं और मुफ्त में करते हैं। दरअसल हम मुख्तलिफ होने को कबूल नहीं कर रहे। आप याद रखिएगा, जिंदगी में हर शख्स ने व्हील चेयर पे जरूर आना है एक ना एक दिन। मैं उस वक्त अल्लाह से मौत मांगता हूँ जब मेरी बेटी कहती है मुझे पापा पैम्पर में खारिश हो रही है। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं पाकिस्तान स्टोरीज। मैं हूं फैसल अली। इनसे जानते हैं कि इनकी लाइफ जर्नी कैसे शुरू हुई और किस तरह इस इदारे को किस तरह चला रहे हैं, कौन कौन सी फैसिलिटीज़, कौन कौन सी सर्विसेज ये लोगों को फराहम करते हैं। तो इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नादिर साहब, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र। मुझे ये बताइएगा कि ये किस तरह ये लाइफ जर्नी कैसे शुरू हुई? इस सफ़र का जो आगाज़ था वो तब हुआ जब हमारे साथ खुद को मेरे साथ डिसेबिलिटी हुई। तो जब ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया तो जो मुश्किलात पेश आई, तो ये सोचा आगे बढ़कर कि जो चीज़ें हमने फ़ेस की हैं वो हम अपने जैसे और जो हमारे माजूर बहन भाई हैं उनको हमने नहीं आने देनी। तो बस तब से ये सफ़र स्टार्ट हुआ। आज से कोई 15-20 साल पहले की बात है, स्कूल लेवल पे, और तब से ये खिदमत का सफ़र जारी है। आप माशाल्लाह बड़े बड़े जो अवार्ड्स हैं वो आपने ले रखे हैं। ये मकसद क्या है, कौन सी फैसिलिटीज़ यहाँ पर फराहम कर रहे हैं? लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया है, इदारों ने बड़ा अप्रिशिएट किया है, हमारे इस काम को बड़ा सराहा है। और पाकिस्तान के तकरीबन सारे अवार्ड में मिले हैं जो प्राइवेट सेक्टर्स में जो लोग एक दूसरे को अप्रिशिएट करने के लिए देते हैं। तो ये सिर्फ हमारे काम की वजह से हमें मिले हैं और असल अवार्ड तो अल्लाह के यहाँ हमें मिलना है। तो उसके लिए हमारा ये सफ़र जारी है अभी भी। मुझे बताइएगा कि इस इदारा में इस वक्त कितने स्टाफ मेंबर्स जो आपके साथ काम कर रहे हैं? ये हमारा जो इदारा है ये जनूबी पंजाब का पहला इंडिपेंडेंट लिविंग सेंटर भी है। ये पूरे जनूबी पंजाब को सर्व कर रहा है। हमने पहली बार मुल्तान शहर में अटेंडेंट सर्विस शुरू की है कि हमारे जो स्वे डिसेबल पर्सनस हैं, जो मुंह से मक्खी भी नहीं उड़ा सकते, हमारे लोग जाके उनका नहलाना धुलाना, उनका टॉयलेट वगैरह सारा कुछ, उनके कपड़े चेंज कराना, उनको बाहर लेकर आना, ये सारा कुछ जाके लोग करते हैं और मुफ्त में करते हैं। कोई हम उनसे चार्ज नहीं करते। हालांकि दूसरे ममालिक में ये सारा काम सर्विस ओरिएंटेड होता है। आप जो सर्विस देते हैं उसका चार्ज करते हैं, लेकिन हम कोई चार्ज नहीं करते। फी सबिलिल्लाह हम लोग काम करते हैं, जिससे ये हो रहा है कि उनकी ज़िंदगी इम्प्रूव हो रही है। आप थोड़ा सा इमेजिन करें कि जो शख्स सुन रहा है, महसूस कर रहा है, लेकिन वो ना अपने हाथ हिला सकता है, ना पाँव हिला सकता है, ना सही से अपने जज्बात को बयान कर सकता है, लेकिन वो इंसान तो है ना, ठीक है ना। तो उसकी भी ज़रूरियात हैं जैसे कि एक आम इंसान की हैं, तो उनको कौन पूरी करेगा। तो हमने कुछ डिफरेंट इस तरह का काम को हमने ना कहा कि ऐसे लोगों को हमने जो 50-50 साल से सिर्फ छत को ही देख रहे थे, उनको हमने बाहर लेकर आना है। आप खुद स्पेशल पर्सन हैं, व्हील चेयर यूज़र हैं, बड़ा मुश्किल होता है इस लाइफ को सरवाइव कर पाना, लोगों की बातें भी सुनना, बहुत कुछ फेस करना। ये किस तरह ये जर्नी स्टार्ट कैसे हो गई कि आप खुद माजूर अफराद के लिए एक मशले राह बनकर सामने आ गए? अच्छा, पता नहीं, ये तो आप जैसे भाई अप्रिशिएट करते रहते हैं। मैं बता दूं कि ये कोई मुश्किल नहीं है लाइफ, हमने मुश्किल बनाई हुई है। और ये जो मुश्किल बनाई हुई है ना, ये हमारी वजह से नहीं, लोगों की वजह से हमारी ज़िंदगी मुश्किल बनी हुई है। जो नॉन डिसेबल लोग हैं, नॉर्मल हम भी हैं, लेकिन जो अपने आप को बिल्कुल ठीक समझते हैं, ठीक है ना, उनकी वजह से हमारी ज़िंदगी मुश्किल बनी हुई है। उसकी वजह ये मैं आपको बताता हूँ। कहीं हमारी जो ज़रूरत है वो पहियों की ज़रूरत होती है, रैंप, तो हम बाहर निकलते हैं तो कहीं रैंप नहीं होता, स्टेयर्स होती हैं, तो वहाँ हमारी मजदूरी शुरू हो जाती है। अगर आपने भी छत पे जाना और आपके लिए स्टेयर्स ना हो, आप जा सकते हैं? नहीं जा सकते। तो आप और मैं तो इकट्ठे एक इक्वल हो गए ना यहाँ, तो अंडरस्टैंड नहीं करते। तो जिस दिन ये सोच आज़ाद हो गई, आपने तस्लीम कर लिया कि अगला हम जैसा इंसान है लेकिन हमसे मुख्तलिफ है। दरअसल हम मुख्तलिफ होने को कबूल नहीं कर रहे, तो मुख्तलिफ होने को कबूल कर लें। आपकी भी ज़िंदगी आसान है, हमारी भी ज़िंदगी में आसान है। आप याद रखिएगा, ज़िंदगी में हर शख्स ने व्हील चेयर पर ज़रूर आना है एक ना एक दिन। तो जब वो व्हील चेयर पर आएगा तो या कोई उसकी सज़ा होगी या वो उसकी ज़रूरत होगी। तो ये सवाल मैं ऑडियंस के लिए भी छोड़ रहा हूँ, लोगों के ये लोगों के लिए मैं सवाल छोड़ रहा हूँ कि वो क्या सोचते हैं इस बारे में। आपने बताया कि पिछले 20 साल से लोगों को सर्विसेज फराहम कर रहे हैं, तो कितने लोगों को अब तक आप सर्विस फराहम कर चुके हैं? अगर मैं काउंट करूँ तो वैसे तो ये अनकाउंटेबल है। बेशुमार लोगों को, मतलब अभी जब हमने अटेंडेंट सर्विस स्टार्ट की,
اس کا جو ہم سفر کر رہے تھے، یہ جو خواب تھا، یہ ہم نے کوئی 12 سال پہلے دیکھا تھا کہ ملتان میں جنوبی پنجاب میں کوئی اس طرح کی سروس شروع ہونی چاہیے، چونکہ لاہور میں شروع ہو چکی تھی، یہاں نہیں تھی، تو ہم یہ چاہتے تھے. لیکن یہاں لوگوں کو قائل کرنے میں، اپنا کنسیپٹ سمجھانے میں، میچور ہونے میں 12 سال لگ گئے. جب 12 سال بعد یہ سروس یہاں سٹارٹ ہوئی تو بہت سارے لوگوں کی زندگی آسان ہو گئی نا. ابھی پچھلے دنوں ایک والدین آئے ہوئے تھے، والد آئے ہوئے تھے، والدہ فوت ہو گئیں، تو بچی کے بازو نہیں تھے، چھوٹے چھوٹے تھے بچی کے بازو، ہڈیاں اس کی ٹوٹ جاتی تھی بچی کے. تو والد بتا رہا تھا کہ میں اس وقت اللہ سے موت مانگتا ہوں جب میری بیٹی کہتی ہے مجھے پاپا پیمپر میں خارش ہو رہی ہے، تو میں اللہ سے موت مانگتا ہوں. اب ہماری فیمیل جا کے ان کو اٹینڈ کرتی ہیں، ان کو نہلانا دھلانا سارا کچھ ہماری جا کے فیمیل یہ کرتی ہیں. اور یہ صرف یہ کوئی بچارگی والا ہم کنسیپٹ نہیں لے کے جاتے، ہم صرف یہ لے کے جاتے ہیں کہ یہ ہم کام کر رہے ہیں بس. اچھا مجھے یہ بتائیے گا نادر خان صاحب، آپ نے بتایا کہ جنوبی پنجاب میں فرسٹ پرسن آپ ہیں جو لوگوں کو اس طرف لائے ہیں، جو لوگوں کے مائنڈ سے یہ چیز نکال رہے ہیں کہ ہم بھی اسپیشل پرسن نہیں ہیں، ہم بھی کامن شخصیات میں ہیں، ہم بھی عام لوگوں کی طرح ہیں. تو کس قدر مختلف، کس قدر مشکل ہے لوگوں کو سمجھانا، اپنی بات کا لوگوں تک پہنچانا؟ اچھا، میں فیصل بھائی میں کوئی پہلا نہیں ہوں، مطلب جنوبی انڈیپینڈنٹ لیونگ کنسیپٹ میں نے یہاں متعارف کروایا ہے جنوبی پنجاب کے اندر. یہ ہم نے ادارہ بنایا ہے، بہت سارے لوگ ہیں ہمارے دوست ہیں جو کام کر رہے ہیں اور لوگوں کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. اب چال کے سوشل میڈیا کی وجہ سے، آپ جیسے دوستوں کی وجہ سے، آپ کی محبت کی وجہ سے چیزیں بڑی آسان ہو رہی ہیں. مطلب جو پہلے بات نہیں سننا چاہتے تھے معذوری کے اباؤٹ، ایٹ لیسٹ وہ بیٹھ کے معذوری کے بارے میں بات تو سن لیتے ہیں نا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ایک شخص آ ہی نہیں رہا تھا اس مدعے پہ، اب وہ آ گیا اس مدعے پہ، تو یہ ہماری اچیومنٹ ہے. تو لوگوں کو سمجھانا، ہر طرح کے لوگ ہیں نا معاشرے میں، کوئی بنا بتائے حال سمجھ جاتے ہیں. کئیوں کے سامنے ہم بینے بھی بجاتے رہتے ہیں تو وہ نہیں سمجھ پاتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ اب اس وقت آپ یہ ادارہ چلا رہے ہیں تو کس طرح اس کے بھی ایکسپینس ہیں، کس طرح مینیج کرتے ہیں؟ جو آپ کا سٹاف ہے، ڈور ٹو ڈور جانا، لوگوں کو سروسز فراہم کرنا، کس طرح یہ سارا کام کیسے چل رہا ہے؟ اس میں ان سارے جو کاموں میں نا، سب سے پہلے نا ہم نے اپنی فیملی ممبرس کو انوالو کیا، گھر سے شروع کیا. ہم پرسنلی یہاں سے کچھ ارن نہیں کرتے، بلکہ ہم یہاں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. ہمارا ارننگ کا جو سورس ہے وہ کچھ اور ہیں، ہم کام کرتے ہیں، اپنے جابس کرتے ہیں، وہاں سے ہم ارن کر کے اس ادارے میں پٹ کرتے ہیں. تو ہماری سب سے پہلے تو ہمارے فیملی ممبرس اس میں انوالو ہیں، وہ کرتے ہیں. پھر ہمارے فرینڈز ہیں، مین اسٹریم کے بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں. ہم نے کچھ دوست ہیں ہمارے، ہم نے ان کو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی کہا ہے تاکہ وہ آتے بھی رہیں یا دیکھتے بھی رہیں کہ ان کا ڈونیشن کس پرپس کے لیے استعمال ہوئی ہے، وہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ محترم شیخ ڈاکٹر تنویر احمد شیخ صاحب ہیں، ہینڈس پاکستان ایک ادارہ ہے، وہ ہمیں یہاں سپورٹ کرتا ہے اس طرح کے کنسیپٹ کو. بلکہ یہ انڈیپینڈنٹ لیونگ پاکستان میں 4 اس وقت بن چکے ہیں. ایک کراچی میں سروسز دے رہا ہے بہت بڑی تعداد میں، سندھ میں، پھر حیدرآباد میں دے رہے ہیں، ملتان میں ہم لوگ کام کر رہے ہیں، جنوبی پنجاب کو ہم دیکھ رہے ہیں. اسی طرح اسلام آباد میں سایہ انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر ہے، وہاں کام کر رہا ہے. تو یہ سب کو چند ایکسپینس آپ سمجھ لیں 50% ہینڈس پاکستان بیئر کرتا ہے، 50% مین اسٹریم خود بیئر کرتا ہے چیزیں. ایٹ دی اینڈ جو نوجوان ہیں، جو ینگسٹر ہیں، ان کو کیا پیغام دیں گے؟ خاص طور پر جو اسپیشل پرسنز ہیں، گھروں میں ہیں، ان کو کیا کہیں گے؟ انسانوں کی قدر کریں جب تک وہ زندہ ہیں، ٹھیک ہے؟ مر گیا تو کوئی نہیں یاد رکھے گا. تو جب وہ زندہ ہے نا تو وہ ہم یہی سننا چاہتے ہیں کہ آپ ویل ڈن، بہت اچھے ہیں، یہ ہمارے جیتے جی ہمیں کہہ دیں ایک دوسرے کو. تو یہی پیغام ہے سب کے لیے. مجھے یہ بتائیے گا کہ اس ادارے کو آپ نے شروع کر لیا، ادارہ چلا بھی رہے ہیں، لوگوں کو سروسز بھی فراہم کر رہے ہیں، تو کوئی ایسا دن، کوئی ایسا مقام آیا ہو جہاں پر آپ کو بڑا فخر محسوس ہو اس ادارے کو شروع کیے ہوئے، کسی نے اپریشیٹ کیا یا کوئی ایسا آپ نے لمحہ دیکھا تو وہ ذرا شیئر کر دیں؟ بہت سارے لمحے ایسے آئے کہ اصل میں نا جب ہمیں کوئی ڈیگریڈ کرتا ہے نا اس وقت بڑا فخر محسوس ہوتا ہے کہ یہ جو ہماری موومنٹ ہے نا یہ ریئل چینج کی موومنٹ ہے. تو ہمیں تو اس ٹائم بڑا اچھا لگتا ہے کہ ہم ایسی جگہ پہ کام اگر جب کوئی نیگیٹو کامنٹس کرتے ہیں تو وہ ہمیں پازیٹیو انرجی ملتی ہے کہ واقعی کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ تو ناظرین آپ نے جانا، میرے ساتھ ملتان سے نادر خان صاحب موجود تھے، فرسٹ اسپیشل پرسن موٹیویشنل اسپیکر ہیں، معذور لوگوں کی آواز بنے ہوئے ہیں، اور ان کا مقصد، پرپس یہ ہے کہ
جو معذور افراد ہیں ان کو کسی دوسرے کی مرہون منت نہیں ہونے دینا. آپ نے ان کی باتیں جانی, کس قدر حوصلہ افزا باتیں کرتے ہیں, لوگوں کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ جو اسپیشل پرسنز ہیں خاص طور پر جب تک وہ حیات ہیں ان کی زندگی میں ان کا خیال رکھیں, جب تک وہ آپ کے ساتھ ہیں ان کی ذاتی زندگی کا بھی خیال رکھیں, ان کی عزت نفس کو بھی خیال رکھیں, مجروح نہ ہونے دیں. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان فیصل علی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.